अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज की इस वीडियो में हम रिएक्शन करने वाले हैं मुफ्ती फजल हमदर्द साहब के उस वीडियो के ऊपर कि जिनमें उन्होंने शिया आलिम दीन अल्लामा आफ्ताब जवादी साहब के साथ शिया कलमे के ऊपर गुफ्तगू किया हुआ है। इसका टाइटल है शिया का कलमा अलग क्यों है। तो देखते हैं इस वीडियो में उन्होंने क्या कहा है। लेट्स स्टार्ट। जन्नत के दरवाजे पे ये लिखा हुआ है, तो आया जन्नत के दरवाजे पे फिर कलमा यानी गलत लिखा हुआ है? हज़रत मेरा दूसरा सवाल ये है कि हम बहुत सुनते हैं कि शिया कैसे मुसलमान हो सकते हैं जबकि उनका कलमा ही हमसे अलग है। हम सुन्नी कलमा पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जबकि शिया तो उससे आगे भी मिलाते हैं अली वलीउल्लाह खलीफतु बिला फसल व वसी। तो ये तो कलमा ही आप लोगों का अलग है, तो इसलिए आप जो मुसलमानों के जो तारीफ़ है उसमें फ़िट नहीं बैठते हैं। तो इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे कि आपका कलमा अलग है या वो जो इजाफ़ा है उसकी क्या हैसियत है? सही। असल ये है कि कलमा कुरान मजीद में तो यकजा बतौर कलमा के अल्फाज नहीं है, ये एक शहादत है। सही, ये नहीं है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, बस ये असल है गवाही देना, यानी इकरार बिल लिसान का नाम यानी इस्लाम है, तस्दीक बिल कल्ब। ये अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अरसलहु बिल हक़्क़ि फलां। ये जो कलमा है इसका जो इनकार करता है, यानी बुखारी शरीफ आप किताबुल ईमान पढ़ लें, जो मुसलमान की उन्होंने तारीफ़ की है, उनमें उसके मुताबिक यानी सब मुसलमान यानी बराबर है। किताबुल ईमान में पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस किताबुल यानी बुखारी का किताबुल ईमान ही बंदा पढ़ लेना तो मुसलमान की तारीफ़, मुसलमान किसे कहते हैं? सिर्फ मुसलमान, मोमिन का रुतबा तो थोड़ा आगे है। असल ये मसला है मुफ्ती साहब के कलमा इस्लाम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अगर कोई इस कलमा का इनकार करता है, इकरार नहीं करता, मुनकिर है, वो दायरा इस्लाम से खारिज है। उसको कहा जा सकता है कि ये इकरार बिल लिसान नहीं कर रहा, मुसलमान नहीं है, अगर इसका मुनकिर है तो। लेकिन जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का कायल है, पढ़ता है, सिर्फ आगे यानी अलीयुन वलीउल्लाह वसी और रसूलुल्लाह व खलीफतहु बिला फसल, इसका इजाफा करता है, यानी वो कलमे का मुनकिर नहीं है, कलमा उसने पढ़ लिया है, सिर्फ उसने आगे अल्फाज जो हैं उसमें इजाफा किया है, उसमें इजाफा किया है, इनकार तो नहीं किया। यानी वो अल्लाह के इलाह होने में और मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल होने का इनकार नहीं कर रहा। असल मसला है बाद वाला। अब यह है कि हर मसलक को इख्तियार है कि वो अपने मुसल्लमात और अपनी अहदीस, अपने यानी अकाबरीन आइम्मा की तालीमात के मुताबिक, हुजूर अकरम की तालीमात के मुताबिक, अहले बैत सहाबा किराम की तालीमात के मुताबिक अमल करे। आज़ादी है हर एक को। अब यह है कि शिया का जो कलमा है वो इनकार नहीं करते, वो आगे वो जो अल्फाज हैं वो हम इसलिए पढ़ते हैं शिया कि हम मानते हैं हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अहले बैत को, यानी मौला कायनात से लेकर हज़रत इमाम महदी अजल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ तक ये हमारे 12 हादियान बरहक हैं। इनके इरशादात, इनकी तालीमात पर हम अमल करते हैं, जो कुछ उन्होंने फरमाया है। अब हम जो मौला अली का कलमे में यानी अलीयुन वलीउल्लाह, अली अल्लाह के वली हैं, कोई इनकार नहीं करता। अल्लामा वहीदुज़्ज़मान हैदराबादी ने अनवारुल लुगा में बड़े मज़े की बात लिखी है। अच्छा, कहता है कि मेरे पास एक बंदा दौड़ता हुआ आया और कहता है जी शिया की अजान हो रही है। उन्होंने कहा अशहदु अन्ना अमीर अल मोमिनीना हैं जी व इमाम अल मुत्तकीना, और मौला अली का नाम लिया है उन्होंने। तो अल्लामा वहीदुज़्ज़मान ने कहा आप तो सिर्फ ये कहते हैं, मैं तो फिर उन्होंने आगे यानी अलकाब जिक्र किए कि आया यानी अली
اللہ کے ولی نہیں ہے، رسالت تو ختم ہو گئی. اور یہی دلیل ہے، یعنی یہ تو علامہ وحید الزمان نے نہیں لکھا، لیکن وہ کہتے ہیں کہ آپ تو یہاں تک کہہ رہے ہیں، میں تو اس سے بھی زیادہ کہتا ہوں. اچھا، تو اس میں کیا حرج ہے، انہوں نے کہہ دیا، ہم اس کے منکر ہیں. تو اصل یہ ہے کہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے بعد علی ولی اللہ ہم پڑھتے ہیں. ہمیں یہ تعلیم یعنی ان 12 ائمہ نے دی ہے. اچھا، ان کا عمل ہے یہ، ان کے ارشادات ہیں، ان کے سامنے پڑھا گیا ہے. اور یہ اس کے بعد ہماری یہ بھی گواہی ہے کہ نبوت ختم ہو گئی ہے، ولایت شروع ہے، امامت شروع ہے، امامت کا اجرا ہے، اور نبوت یعنی حضور پر ختم ہو گئی ہے. ہمارے ہاں صحیح و سند روایات اصول کافی میں صحیح و سند حدیث موجود ہے کہ ایک بلخ کا غیر مسلم آدمی آیا امام رضا علیہ السلام کے سامنے. اس نے 3 سوال کیے، یعنی اللہ تعالیٰ کی توحید کے متعلق. تو امام علیہ السلام نے جواب دیے، اور وہ جواب سے جب مطمئن ہوا تو اٹھا اور ان کی پیشانی کو چوما، اور چومنے کے بعد پھر انہوں نے گواہی دی. ہیں جی، اور اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ و اشہد ان اشہد ان علی وصی رسول اللہ. یہ انہوں نے پڑھا کیونکہ امام کے سامنے پڑھا گیا ہے. ہاں، وہ ہے اصول کافی باب الکون والمکان. باب الکون والمکان کی غالباً پہلی حدیث ہے یہ، صحیح اسناد کے ساتھ. ماشاءاللہ. اب امام رضا علیہ السلام کے سامنے 2 شہادتوں کے بعد اس نے مولا امیر المومنین کی یعنی کہ وسیع ہونے کا اقرار کیا. صحیح ہے. لہٰذا یہ ہے حدیث تقریری ہمارے ہاں، حدیث قولی، حدیث فعلی، حدیث تقریری. لہٰذا امام علیہ السلام نے منع نہیں کیا، امام کے سامنے پڑھا ہے اس نے اور وہ مسلمان ہوا. کبھی نہیں کہا یعنی کسی وہاں امام رضا علیہ السلام نے نہیں فرمایا کہ بھائی تو آگے نہ پڑھ. اگر یعنی منع کر دیتے تو وہ ہم. لہٰذا اس کے بعد یعنی امام محمد باقر علیہ السلام، امام جعفر صادق علیہ السلام، ہماری سب کتابوں میں یہ کلمے میں مولا امیر المومنین کی خلافت کا اعلان بلا فصل کا کلمے میں، اور وصی و رسول اللہ کے الفاظ یعنی ائمہ اہل بیت 12 ائمہ اہل بیت علیہ السلام کی تعلیمات میں ہے، ہماری کتابوں میں ہے. لہٰذا ہم وہ پڑھتے ہیں آگے، لیکن ہم اس کا انکار نہیں کرتے. کافر وہ آدمی ہوتا ہے جو یعنی انکار کرے. توحید و رسالت بنیادی توحید و رسالت اصل اساس ہے. اگر ایک شخص ہے اس کے مثلا وہ بول نہیں سکتا ہے، گونگا ہے، تو کیا پھر بھی وہ کلمہ پڑھے گا؟ نہیں پڑھے گا، بلکہ اس سے صرف توحید و رسالت کا اقرار کافی ہے. اصل شے یہ توحید و رسالت کا اقرار ہے. جی. یا اگر اس کی زبان عربی نہیں ہے، وہ عربی نہیں بول سکتا ہے، تو کیا پھر بھی وہ اسی کلمے کے انہی الفاظ کی نقل کرے گا؟ ضروری تو نہیں ہے. ضروری نہیں ہے. میں آپ کی بات سے یہی سمجھا ہوں کہ یہ چیز ضروری اس طور پر یہ الفاظ ضروری نہیں ہے، بلکہ اس کا جو معنی ہے وہ ضروری ہے. وہ یعنی معنی اور مفہوم یعنی اور اس پر عقیدہ رکھنا، اس پر عقیدہ رکھنا ہے جی. خدا کی توحید اور حضور کی رسالت پر اور ختم نبوت پر، یہ تو ہمارا جزء لا ینفق ہے. دوسرا یہ ہے کہ سنی کتابوں میں بھی محمد الرسول اللہ کے بعد علی اخو رسول اللہ کی بھی الفاظ ہیں، ایتہ بے علی کی بھی الفاظ. اچھا، یہ بہت ساری کتابوں میں موجود ہے. اچھا، یعنی الریاض النظرہ میں ہے، باقی بہت ساری کتابیں میرے پاس پڑھی ہیں جن میں وہ لکھا ہے کہ مکتوباً علی باب الجنہ، جنت کے دروازے پہ یہ لکھا ہوا ہے. تو آیا جنت کے دروازے پہ پھر کلمہ یعنی غلط لکھا ہوا ہے؟ یعنی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے بعد علی ولی اللہ کے بھی الفاظ ہیں، علی اخو رسول اللہ کے بھی الفاظ ہیں، جنت کے دروازے پہ لکھا ہوا. ممکن ہے کوئی کہہ سکتا ہے کہ یہ منکر ہے، ضعیف ہے، موضوع روایت ہے. نہیں، روایات تو ٹھیک ہیں، یعنی کیونکہ تعدد طرق ہے ان کا، اور بعض صحیح و سند روایات بھی ہیں. ہاں جی، صحیح و سند روایات بھی ہیں، شواہد کی بنا پہ وہ روایات جو ہیں وہ صحیح ہیں. تعدد سند کے اعتبار سے بھی وہ ان کو یعنی حسن درجے کا مانا جائے گا. ٹھیک ہے، تو شکریہ حضرت، یہ سوال بھی تقریباً کلیئر ہو گیا ہے. اور کسی کا اس حوالے سے سوال ہوگا تو انشاءاللہ وہ پھر آپ کے سامنے رکھیں گے کہ شیعہ کا کلمہ، کیونکہ یہ بہت زیادہ پوچھا جا رہا ہے.
امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہوگی. مزید اچھی اور اس طرح کے خوبصورت ویڈیوز کے لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.